السلام علیکم جی سنگیو دوستو کیا حال ہے جناب بڑے دیر ہوئی جناب کوئی سنگیاں دوستاں دیدار نہیں سایا نہ کوئی گپ شپ ہوئی سی کمے کا جائی بیزی تے میں چلو اج جمعہ ساری طرف سارے کی جمعہ مبارک جی باقی جناب ہن جگہ پڑھنے دے جلے ہاں پہ میں چلو ذرا سنگیاں دوستاں نال بھی گپ شپ ماری ہے ذرا تھوڑے جی نظارے شارے دسی ہے شیخ رضوان صاحب چمکے ہوئے نہ جڑے جمعہ پڑھنے تھے بولو بیاری میں السلام علیکم بیاری میں کیسے بیاری میں سلام تو سلام ہی ہے اچھا وہ یو پی والے کیسے بولتے ہیں پرنام کیسے بولتے ہیں وہ بولو پرنام کیسے کہتے ہیں اچھا ہاں رام رام رے بھائی سارے سارے نے او رام رام تو نہیں کرو یار ہریانوی ہریانوی والے بولتے ہیں ہاں ہریانہ والے کیسے بولتے ہیں ہریانہ والے رام رام بولتے ہیں ارے بھایا کیسا ہے اپنی زبان میں بولنا اپنی زبان میں سوچا تمہاری کوئی اور زبان ہوگی یو پی والے کیا بولتے ہیں ہم یہی بولتے ہیں اردو بولتے ہیں اردو واہ جی واہ اردو اسپیکر اردو میں انگلش کو کیسے لکھتے ہیں اردو میں انگلش کو لکھتے ہیں علی بیسے اردو میں انگلش کیسے لکھیں گے یار اردو میں انگلش کو کیسے لکھتے ہیں یہ جناب ویسٹ بروم دیکھو جی بڑے کبوتر بیٹھے رہے ہیں پر چھت پر یہ سارا ویسٹ بروم چوک آنے یہ سارے چوک والی چھتری ہے یہ چائنیز ٹائر ہی بنائی سی میں ہر لوگ سچ بین تو پہ بھی جگہ تم اس وقت یہاں پہ ہی تھے اچھا جب چھیاں چھیاں تو میں ہی تھا کیمرہ مین تو ہی تھے یا جناب ڈال لا وا یہ اپنا پنجاب سٹور عوام پھرنی تھرنی اتنے خالی جمعہ ہی زیادہ رش ہونا جمعہ اتنے لگنی مارکیٹ نہ یار اتنا نہیں ہوتا ہے روز کبھی تم آئے ہو نہیں تمہیں کیا پتا آج یار فوٹو بھی بنوانے ہیں اس سائڈ سے ان سے پوچھیں گے بھی ہاں یار تاکہ جناب عوام پھری تھری جانی پی چل آؤٹ کرنی پی وہ جناب بڈھے بڈھے بیٹھے ہوئے ادھر اچھنے تھے گپاں مارنے پی تھے کبوتر بھی پھرنے تھے لگے ہوئے رش سٹوری اس طرح نہیں ہے سرکار کہ موسم بڑا چنگا ہوا وا پچھلے دو ہفتے بہت شدید گرمی بڑی گرمی سی ہوں اللہ کیتا جناب کوئی دعا تریا دلا بارشاں سٹارٹ ہوئی تو موسم تھوڑا جہا ٹھیک ہوئی گیا ہوں جناب عوام شام پھرنے بھی ایون کہ انہیں پچھلے دو دن بھی لوگوں ذرا کوٹ شوٹ بھی کڈی لانے شروع کری دیتے کیونکہ پہلے تو اتنی گرمی سی کہ کوٹان والے پاس جان ہی نہیں سا ویسے بھی یو کے آگے پتا ہی ہے پھر کہ لوگ اتنا گرمی کی انجوائے کرنا ہے رکھو جناب بازار لگے ہوئے کپڑے جلے بکنے پہ اور یہ ہے ڈکسی لیکن اصا ڈکسی نہ کھانے اصا خاصا پی ایف سی لینا کیا یہ بتاؤ اے جناب بڑا چرچ اتنا لینا کیا لینا کیا لینا کیا کیا کھاؤ گے چلو کھانے میں کیا کھاؤ گے بندہ مار کے کھا جاؤں میرا کیا کھاؤ گے میں تو بندہ ارے سچی بتائیو کیا کہتے ہیں ارے سچی بتائیو کیا کھاؤ گے کیا کھاؤ گے دیا تو کچھ آ رہی ہے ہم جناب وہ پی ایف سی سے لیں گے کھانا اتنے آپ نے کھانا شانا چنگا دینے ڈبل ڈیکر بساں جناب ساڑیاں اپنیا یو کے چل دیاں یہ پیپرز یہ بھی جناب چنگا کھانا بنانے چلو پاجی پہلے سے پتہ کریں سامان مل جائے گا ان کے پاس کون سا والا بال کلری کرنے کا پتہ کرتے ہیں اپنی شاپ ہے یار کوئی مسئلہ نہیں یہ ہے تمہارا
बैंक यस आप इसको ढूंढ रहे थे ना, हाँ ये आपका बैंक है। और फिर यूँ हुआ कि हम यहाँ से घूमते घूमते यहाँ तक पहुँच आए जी जनाब। तो हूँ मस्जिद में नेड़े नेड़े लगे हुए हैं, आज गड़ी कौन सी आँधी तो पैदल सफ़र आ जनाब इंग्लैंड या रोडों पर तकरीबन 10 to 15 minutes लगने इतों साड़ी दुकाना को मस्जिद ने पैदल। मैं चलो जरा वाक भी हुई सी नाले जरा गप शप भी हुई सी। बाकी जनाब सूरत हाल यही है कि पैडला कोई पाकिस्तान क्रिकेट टीम ना हारी गए, चलो कोई मसला नहीं नेक्स्ट टाइम इसने सु बेहतर खेल सौन तो जीती जा सौन। बाकी आखने जी पाकिस्तानी स्कूल स्कूल जो सरकारी स्कूल ठेके पर देने पे तो मशवरा देने कदम पाकिस्तान की ठेके पर देने तो ज्यादा बेहतर हो जड़ा इसने लुटी जुड़ना होना कम से कम जिसकी ठेके पर दे सकूँ कोई एक बंदा ही जड़ा ना कोई जुगाड़ लासी ना तो चलो उन्होंने पता उसी इतना जड़ा इसने 5 साल ठेके पर लुटी लासी लुटी जुड़ना होना चलो जी असं दवा ही करी सकने अपने मुल्क पाकिस्तान वास्ते। बाकी जनाब हम मस्जिद ने पहुंची गए अपनी दुआ जी याद रखे इंशाल्लाह जिंदगी रही तो फिर कुसै वीडियो गप शप होसी हसने रहो हसने रहो तो सदा आबाद रहो अल्लाह सोने वाले।